جو سہ جاوے وہیں کامل مسلمان ہے. ستم ہر دور میں بازو اقبال اٹھ جائے ستم ہر دور میں بازو اقبال اٹھ جائے مگر ہر کسی نے چھوڑا کبھی مسلم رحمد رسول اللہ رسول بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے عزیز ساتھیوں, آج یوم یکجہتی کشمیر منایا جا رہا ہے. بہت سارے لوگ یہ ہم سے سوال کرتے ہیں کہ یہ کیسا زون یکجہتی کشمیر ہے, کہ کیا آپ کے یہاں اس احتجاج سے کشمیر آزاد ہو جائے گا؟ کیا راولپنڈی اسلام آباد اور کراچی میں احتجاج کرنے سے کشمیر آزاد ہو جائے گا؟ تو میرے دوستوں, اگر آج ہم نے یہ احتجاج بھی چھوڑ دیا تو خدا کی قسم کشمیر کا نام لینا بھی جو ہے وہ مشکل ہو جائے گا. آج ہماری حکومتیں اس احتجاج کی وجہ سے, ورنہ وہ تو کچھ لوگ کچھ تو کی پالیسی اختیار کرتے ہوئے اس مسئلے کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کر دیں گے. اور وہ جو ہماری بہنیں, وہ جو ہماری مائیں جن کی عصمتیں لٹی, وہ جو ہمارا بھائی جن کا خون ہوئے, وہ جو ہمارے بیٹا بھتیجے جو یتیم ہوئے, ان سب کی قربانیاں رائے گھر چلی جائیں گی. آج ان احتجاج کا نتیجہ ہے, یہ جو احتجاج ہوتا ہے اسی کا یہ نتیجہ ہے کہ آج ہماری گورنمنٹ اور پوری امت مسلمان ایک آواز لگائی جاتی ہے, جس کی وجہ سے کشمیری یہ محسوس کرتے ہیں کہ ہمارے لیے کوئی احتجاج کرنے والا ہمارا بھائی موجود ہے. یہاں بہت مقررین موجود ہیں. میں صرف آپ سے اتنی گزارش کروں گا کہ اس جلسے کے بعد بھی جہاں بھی جائیں, کشمیر کے لیے کوئی آواز لگے تو اپنے ان بھائیوں کو یہ سمجھائیں کہ اگر ہم نے یہ آواز لگانی چھوڑ دی تو کسی نے کہا تھا نا کہ متا کار وہاں جاتا ہر مقامی متا کار وہاں جاتا رہا, کار وہاں کے دل سے احساس ضائع ہو جاتا رہا, پھر ہمارے دلوں سے یہ احساس بھی ختم ہو جائے گا, پھر کشمیر بھی ہم سے چلا جائے گا. لہٰذا میری آپ سے گزارش یہ ہے کہ جب بھی اس طرح کے احتجاج کی کوئی کال دی جائے تو ہمیشہ اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. اور انشاءاللہ ہم گورنمنٹ کو بھی یہ بتا دینا چاہتے ہیں کہ جب تک ہماری سانس میں سانس ہے, یہ ہمارے خون کا ایک قطرہ بھی حرکت کر رہا ہے, ہم کشمیریوں کے لیے اپنی قربانی دینے کو تیار ہیں.